बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व आले मोहम्मद। अस्सलाम वालेकुम। 6 मुहर्रम 2025 नजफ़ से करबला की जानिब रवाना। हम नजफ़ से करबला तकरीबन 1.25 घंटे में अपने काफ़िले के हमरा पहुँचे। अल्हम्दुलिल्लाह। अस्सलामु अलैका या अबुल फ़ज़ल अब्बास अलैहिस्सलाम। नजफ़ की तरह करबला में पहली सलामी हमारी मौला अब्बास अलमदार के हरम के गुंबद को हुई। मासूमीन के तमाम हरमैन सवाए मस्जिद नबवी के चमकते सोने के सुनहरे गुंबद के ज़ेर साया हैं। करोड़ों दरूदो सलाम हों अब्बास अलैहिस्सलाम पर, जिनसे करबला की जंग में चुन चुन कर अली अलैहिस्सलाम की दुश्मनी के बदले लिए गए। आपको इतनी बेदर्दी से शहीद किया गया कि करबला के मैदान में भी उसकी मिसाल नहीं मिलती। जनाब अब्बास अलमदार के दोनों हाथ कलम कर दिए गए, आँखों में तीर मारे गए और इसी हालत में जनाब अब्बास ज़ीन से ज़मीन पर तशरीफ़ लाए। न जाने किस कदर था खूबसूरत वो अलीज़ादा। फरिश्ते देखने आते थे इस एहसन नुमाजी को। जहाँ कासिम, अकबर और सैयद सज्जाद जैसे थे, वहाँ कमरे बनी हाशिम कहा जाता था गाजी को। सरकार वफ़ा अब्बास अलमदार अलैहिस्सलाम के हजूर लोग सलामी पेश कर रहे हैं और पुरसा दे रहे हैं उनके भाई का, पुरसा दे रहे हैं जनाब रुकैया सलामुल्लाह अलैहा का, पुरसा दे रहे हैं जनाब अली असगर तशना लब का, शुहदाए करबला का, लुटे हुए खैमों का, लुटी हुई चादरों का। ज़ायरीन इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम जब भी ज़ियारत पर आते हैं, सबसे पहले करबला में मौला अब्बास अलैहिस्सलाम की ज़री पर जाते हैं और वहाँ से पुरसा देने के बाद इजाज़त तलब करते हैं कि जनाब हुसैन अलैहिस्सलाम के हजूर पेश होकर जनाब आली मुकाम अलैहिस्सलाम को उनके खानवादे का पुरसा दे सकें। इमाम हुसैन के पुरसे के बाद दोबारा सलामी की जाती है जनाब अब्बास अलमदार के हरम की। आज 7 मुहर्रम की शब है और काफ़िले जोक दर जोक आकर मौला अब्बास अलमदार के हरम में रवायती अंदाज में सलामी पेश कर रहे हैं। काफ़िले आते हैं, सलामी करते हैं और मौला अब्बास अलमदार के हरम में जनाब कासिम अलैहिस्सलाम की मेहंदी के ताज़िए निकाले जाते हैं। यहाँ पर ज़ायरीन को मुख्तलिफ़ तबरुकात बाँटे जाते हैं, उनकी तरफ फेंके जाते हैं, अकीदत से बरसाए जाते हैं। एक के बाद एक काफ़िला आता जाता है और इसी अमल से अपनी सलामी पूरी करते हुए बैनुल हरमैन से होते हुए जनाब आली मुकाम इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के हरम में सलामी करते हैं। इंशाअल्लाह करबला के इस पार्ट में मैं आपको इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम और मौला अब्बास अलमदार अलैहिस्सलाम के हरम में होने वाली मातमदारी और नोहा ख्वानी दिखाऊंगा। मरसिया ख्वानी भी आप देख सकेंगे। बैनुल हरमैन में मीर हसन मीर और दीगर पाकिस्तानी नामवर नोहा ख्वानों की नोहा ख्वानी भी आप इसी पार्ट में देखेंगे। मौला अब्बास अलमदार के हरम के साथ ये लोग बैठे हुए हैं, वॉलंटियरली सबके जूतों को साफ़ कर रहे हैं। इसी तरह लोग डिफरेंट सबीरें लगाते हैं, पानी की, खाने की, तो बाकी तो बहुत सारी चीज़ें हैं, लेकिन हर इंसान का अपना एक अकीदत का और ख़िदमत का अंदाज़ है। तो ये जो है कर रहे हैं, मतलब जूते साफ़ करने की। ये देखिए, ये भी हैं, कोई ये कंबल लेके आए हुए हैं। ये कंबल यहाँ पे जो लोग रात को रहेंगे, क्योंकि एसी का अच्छा इंतज़ाम होता है तो काफ़ी सर्दी हो जाती है, तो हरम में एसी वगैरह सारा बंदोबस्त किया हुआ होगा, तो कंबल दे दिए यहाँ पर। आज 7 मुहर्रम है और ये जनाब कासिम की निस्बत से होता है ये दिन हर जगह पूरी दुनिया में। तो आज उनकी एक जो था, उनका अरमान था उनकी वालदा को शादी का,
ایسا نہیں ہے کہ کربلا میں کوئی مہندی ہوئی تھی یا شادی ہوئی تھی، ہر ماں کا اور ہر باپ کا ارمان ہوتا ہے. تو جناب قاسم علیہ السلام جو تھے وہ یتیم تھے. امام حسن علیہ السلام کی شہادت پہلے ہو گئی تھی، تو ان کی والدہ کو بڑا ایک ارمان تھا کہ ان کی میں شادی کرواؤں. اور امام حسین کی جو تھے وہ اس میں پرورش میں رہے تھے. تو مولا کی بھی بڑی، ایک تو بھائی کے بیٹے اور پھر بھائی بھی نہ ہو تو بہت زیادہ ان سے قربت تھی. تو یہاں پہ 7 محرم کو، شہید تو سب 10 محرم کو ہی ہوئے تھے، لیکن 7 محرم کو جو ہے نا، یہ اس طرح 5 محرم سے شروع ہو جاتے ہیں دن. شہزادہ علی اصغر کا، جناب قاسم کا، جناب انو محمد کا، پھر جناب اکبر علیہ السلام کا، ٹھیک ہے، علی اکبر کا، اور پھر مولا عباس اور شب عاشور وہ مولا حسین کی شام غریبہ کا. تو یہ سارے اس طرح دن جو ہیں ایک ایک ہستی کو دے کے ان کے مصائب اور ان کے جو ارمان ہیں، فضائل ہیں، اس طرح پڑھا جاتا ہے. یہ جو ہے مولا عباس کا حرم ہے، اور یہ بین الحرمین ہے جو ریڈ لائٹس والا آپ کو نظر آ رہا ہے. بین الحرمین، یہ اس میں جو دونوں حرم ہیں وہ ایک دوسرے کے مابین ہیں، برابر ہیں، بالکل سامنے ہیں، تو اس کو بین الحرمین کہا جاتا ہے. اور یہاں سے آپ کو گنبد نظر آئے گا امام حسین علیہ السلام کے نظر آئے گا. مولا عباس کا تو اس حرم کے اوپر ہے نا، یہ جو سامنے گنبد ہے یہ مولا حسین. السلام علیکم. یہ امام حسین علیہ السلام شہید کربلا، یہ وہ مظلوم شہید ہیں جن کے مصائب اس سرزمین پہ سب سے زیادہ ہیں. ان سے زیادہ مصائب کسی کے بھی نہیں ہیں. تو یہ ہے امام حسین علیہ السلام کا روضہ، اور یہ ہے بین الحرمین جس کی روشنی مجھے میری زندگی میں ان کا اور ان کا بہت سہارا ہے. جب کوئی مشکل آتی ہے، پریشانی آتی ہے، مصیبت آتی ہے، تو ان کے علاوہ اور ان کے بابا کے علاوہ کوئی اور ہستی ذہن میں نہیں آتی. اور الحمدللہ انہوں نے اس سرزمین پہ قدم رکھنے کا، سانس لینے کا، جو مجھے زندگی میں موقع، وقت، میں ایک ایک پل کا اگر شکر ادا کروں، پوری زندگی سجدے میں رہ کے، تو وہ ممکن نہیں ہے. یہ اتنی بڑی ہستی ہیں، یہ اتنے بڑے کریم ہیں. میں بیان نہیں کر سکتا کہ ان کی معرفت انسان کے لیے کیا ہے. جب انسان ان ذریعوں پہ جاتا ہے تو اپنے لیے کچھ نہیں مانگتا. اگر کسی نے کوئی دعا کہی ہو، یاد رہے، تو وہ پہنچا دیتا ہے. لیکن میرے مولا کے، میرے کریم کربلا کے، سید الشہداء کے مصائب اتنے ہیں کہ انسان کو سمجھ نہیں آتی کہ وہ مولا کو کس کا پرسہ دے، کس کے دکھ کا پرسہ دے، کون سی آزمائش کا، کون جو ان کے ساتھ ظلم ہوئے. 6 ماہ کا علی اصغر، علی اکبر، جناب قاسم، جناب زینب، جناب امیر المومنین علیہ السلام، جناب فاطمہ سلام اللہ علیہا، کس کا پرسہ بندہ دے مولا کو. آنسو کم پڑ جاتے ہیں لیکن شہادتیں کم نہیں ہوتی. اللہ تعالیٰ ہم سب کو یہاں آنے کی، بار بار آنے کی توفیق دے، خیر خیریت سے. اور اللہ تعالیٰ کسی کی بھی یہ آخری زیارت نہ رکھے، زندگیوں کی خیر ہو. اور اگر زندگی کی آخری زیارت ہو تو امیر المومنین علیہ السلام کے صدقے
آخرت میں یہ زیارت ہماری مقبول ثابت ہو الہی آمین۔ حوصلہ حضرت شبیر کا سر جدا ہوتا ہے اور شکر خدا کرتے ہیں۔ لباس ہے پھٹا ہوا غبار میں اٹا ہوا، لباس ہے پھٹا ہوا غبار میں اٹا ہوا، تمام جسم نازنی چھدا ہوا کٹا ہوا، تمام جسم نازنی چھدا ہوا کٹا ہوا، یہ کون ذی وقار ہے بولا کا شاہ سوار ہے، یہ کون ذی وقار ہے بولا کا شاہ سوار ہے، کہ ہے ہزار قاتلوں کے سامنے ڈٹا ہوا، یہ بھی یقین حسین ہے نبی کا نور عین ہے، یہ بھی یقین حسین ہے نبی کا نور عین ہے، حسین ہے حسین ہے نبی کا نور عین ہے، حسین ہے حسین ہے نبی کا نور عین ہے، یہ کون حق پرست ہے مائے رضا۔ گنج شہداء یہ وہ زری ہے جس میں کربلا کے تمام شہیدوں کو دفنایا گیا ہے، سپرد خاک کیا گیا ہے۔ اصحاب اور اہل بیت اطہار میں جتنے بھی شہید تھے کربلا کے، ان سب کو یہاں پر دفن کیا گیا ہے۔ امام حسین علیہ السلام کی زری اس سے تھوڑی سی آگے ہے، جس میں جناب علی اکبر اور علی اصغر جناب امام حسین علی مقام علیہ السلام کے ساتھ آرام فرما ہیں۔ مگر عجیب بات ہے ادھر ہزار گات ہے، مگر عجیب یہ سامنے جناب حبیب ابن مظاہر علیہ السلام کی زری ہے، جن کو مولا نے خود خط لکھ کر کربلا میں بلوایا تھا۔ یہ بھی یقین حسین ہے نبی کا نور عین ہے، یہ بھی یقین السلام علیکہ یبن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، السلام علیکہ یبن امیر المومنین علیہ السلام، السلام علیکہ یا سید الشہداء، السلام علیکہ یا حسین علیہ السلام۔ لالچ ریاست وہ بھی جنت کے سردار کو، یزید تیری سوچ پہ لعنت ہے بے شمار۔ جس جنت میں جائیں گے سب انبیاء، اس جنت کے سردار ہیں حسنین کریمین۔ دل نے در حسین کا سائل بنا دیا، دل نے در حسین کا سائل بنا دیا، اس زندگی کو فخر کے قابل بنا دیا۔ حرم جناب عالی مقام امام حسین علیہ السلام کے حرم میں اس وقت عراقی لوگ نوحہ خوانی اور ماتم کر رہے ہیں۔ دیکھنے میں میرے پاس کیا ہے تیرے سوا، سوچنے پر آؤں تو میرے لیے دنیا ہے تو حسین۔
کربلا والوں کے حوصلے تھے دید کے قابل، جہاں پہ صبر مشکل تھا وہاں پہ شکر کرتے رہے۔ قافلہ رہ گیا ایک دشت بلا میں پیاسا، قافلہ رہ گیا ایک دشت بلا میں پیاسا، جن کی میراث تھی کوثر انہیں پانی تک نہ ملا۔ ارے تو نہ آیا، تو نہ آیا غازی، ارے کتنی بے بس تھی بخیر، کتنی بے بس تھی بخیر، شہنشاہ وفا، ارے نام نام لے لے کے میرا، ارے نام لے لے کے میرا، جب یہ ظالم نے کہا ناز تھا جس پہ تجھے اب بلا، ارے کتنی بے بات تھی بہن شہنشاہ، اور تبھی مولا لے کے میرا، جب یہ ظالم ناز تھا جس پہ تجھے، سکینہ جب مجھے آپ کے خاطر مانا بابا، جب مجھے ہائے ہر تماچے پہ سکینہ نے، ہر تماچے پہ سکینہ پکارا بابا، جب مجھے حسین کی مظلومہ بیٹی کا پہلا بینڈ سنو، مصائب کو محسوس کر کے پھر سب مل کے ماتم کرنا۔ بابا میرے بابا، ارے بابا مجھے بابا سے پکڑ کر تماچے مارے، بابا مجھے بابا سے پکڑ کر تماچے مارے۔
वो जो दुनिया सिर्फ दो शेर क्या कर रहा था अरे खींचता था कभी रेश शबीर के मारता था वो हंसे कर तमाचा कभी अरे पाँव रखता था जख्मों पे शबीर के और कभी जिस्म पर मारता था छुरी अरे खून ही खून था जख्म ही जख्म थे इतना मारा गया आखिरी बार मुझे माफ कीजिए करबला आखिरी बंद नई रिवायत है मीर साहब देखिए अरे शिमर से शाह का जब गला न कटा जब माफ करना शिमर से शाह का जब गला न कटा अरे पास सनवाने बेने अनस आ गया अरे मार कर नेज़ा शबीर के जब निकाला हुई जुल्म की इंतहा आ गई साथ में सारी सूखी रगे नेज़ा उलझा रहा उम्मे फरवा उम्मे लैला मादरे असगर उठी ताज़ीम को हर माँ सरफ लीला लगा रख कर सरे अब्बास आता है अरे तकल्लुम शामियों की औरतें भी रोती जाती हैं अली की बेटियां जल्दी से जख्मों को छुपाती हैं खड़ी है हाथ फैलाए हुए खुद ज़ैनबे मुज़्तर अरे आ गई शाम लुट गए गरम अरे रेत पर जलती हुई हो गया ठंडा फुर्सत देने के लिए मुझसे मिलने के लिए आ गए बाबा अली तू ना गाजी रोती आंखों के साथ मेरे साथ पढ़ो एक मरतबा से छिनी मैं सदा दे नौकरी हो गई सिर्फ एक पद पढ़ने के लिए मैंने मतलब पढ़ा 8 मुहर्रम है एक मिसरा सुन लो बस उसके बाद मौजे ने मिलाया जनाब बिलाल काज़मी अहमद साहिब मौला अब्बास बयान फरमाएंगे अरे तू ना आया गाजी तू ना आया अरे तू ना आया तू ना आया गाजी अरे कितनी बेबसी कितनी बेबसी बगैर शहंशाह वफा अरे नाम नाम ले ले अरे नाम ले ले
جب یہ ظالم نے کہا ہر ناز تھا جسے میں تجھے اب بلا اللہ بصدقہ چہاردہ معصومین تمام مومنین کو اذن زیارت امام حسین علیہ السلام نصیب فرمائے، الہی آمین۔